حکومت نے شعبہ صحت میں شہریوں کو ریلیف دینے کے لیے بڑا اقدام اٹھا لیا ہے۔ وزیراعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پنجاب انسٹیٹیوٹ برائے امراض خون کے قیام کی منظوری دے دی ہے۔ صوبائی حکومت نے صحت کے شعبے میں خون کے امراض سے بچاؤ کے لیے اہم اقدام کا فیصلہ کیا ہے۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ برائے امراض خون کا منصوبہ شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ وزیراعلیٰ پنجاب نے ادارے کے قیام کی منظوری دے دی ہے۔ سردار عثمان بزدار نے میڈیا کو بتایا کہ منصوبے کے حوالے سے ضروری اقدامات جلد طے کیے جائیں، منصوبے پر عمل کے لیے ماہرین سے رابطہ کر کے مشاورت کی جائے۔ وزیراعلیٰ پنجاب نے بتایا کہ امراض خون میں مبتلا افراد خصوصاً بچوں کی جان بچائی جا سکے گی، اہم منصوبے کو رواں برس فعال کیا جائے۔ بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹر کے لیے وسائل میں کمی نہیں آنے دیں گے، صحت کی سہولتوں کو خوب سے خوب تر بنا رہے ہیں۔